पिछले वीडियो पार्ट 2 में हमने आपको मोबाइल के बारे में कुछ कन्वर्सेशन और वोकैबुलरीज बताई थी। इसको कंटिन्यू करते हुए पार्ट 3 में कुछ और मजीद अल्फाज हम आपको बताएंगे। नेट नहीं आ रहा, माफी शबकतुल इत्तिसाल, वैसे नेट भी कहते हैं, अरबी में नेट भी इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन शबकतुल इत्तिसाल नेट को कहा जाता है। शबका? हाँ शबका, शबकत अल इत्तिसाल, शबकत अल इत्तिसाल, शबकत अल इत्तिसाल। जी हाँ, शबका वैसे पकड़ को भी कहते हैं और शुबाक कहते हैं विंडो को। सिम कार्ड टूट गया है। इनकसरत अशरीहा, इनकसरत अशरीहा, इनकसरत कहते हैं टूट गई को। انكسرت مؤنثا، مؤنث انكسرت، مذكر انكسر، انكسرت الشريحة. شريحة؟ شريحة سم کو کہتے ہیں اور شريحة مؤنث ہے، اس لیے انكسرت الشريحة کہتے ہیں. موبائل کی چارجنگ تار خراب ہو گئی ہے. واير الشحن اخترب، يعني ऐसे भी कह सकते हैं कि सिल्क الشاحن اخترب، يعني انقطع، انقطع اگر کٹ گئی ہے، ٹوٹ گئی ہے تو انقطع کہتے ہیں کہ کٹ گئی ہے تار، اکثر کٹ جاتی ہے نا تو خراب ہو جاتی ہے. موبائل بیلنس ختم ہو گیا ہے. رسید النقال خلص. رسید کس کو کہیں گے؟ رسید کہتے ہیں بیلنس کو، بیلنس چاہے وہ بیلنس موبائل کا ہو یا بینک کا بھی، اس کو بھی رسید بینک ہی کہتے ہیں اس کو، اور موبائل کو رسید نقال خلص. موبائل بیلنس ریچارج کر دے. اشحن رسید نقال، اشحن رسید نقال، ویسے سعودیہ میں جوال کہتے ہیں نا، اشحن رسید الجوال. میسج سینڈ کر دے. ارسل رسالة، ارسل کہتے ہیں کہ سینڈ کرو، رسالة میسج ہے، اور رسائل جمع ہے، میسج کی جمع جو ہے رسائل. میسج آیا ہے. جتنی رسالة یا جاءت رسالة، جتنی کا مطلب ہے کہ مجھے آیا ہے، مجھے میسج آیا ہے، جتنی رسالة. اگر کہیں گے جاءت رسالة یعنی میسج آیا، تو پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کو میسج نہیں ملا. ما استلمت الرسالة، ما استلمت الرسالة، ما استلمت الرسالة، استلمت، ما کہتے ہیں نہیں، استلمت آپ نے وصول کیا، رسالة میسج، ما استلمت الرسالة، میسج ڈیلیٹ ہو گیا. مسحت الرسالة، يا يعني إن مسحت الرسالة، يعني المسج ديليت ہو گیا، إن مسحت يعني ديليت ہو گیا. امسح الرسالة، مسج ديليت کرو. امسحت، امسح، امسح، امسح الرسالة، امسح يعني ديليت کرو. امسح، امسح، امسح رسالة، ألف ميم سين حي، امسح، امسح رسالة، امسح الرسالة، امسح الرسالة. نعم. میرے موبائل کی میموری فل ہے. ذاکرت نقالی ممتلئة، ذاکرت نقالی ممتلئة، اور متروسة بھی کہتے ہیں، ذاکرت نقالی متروسة. پہلا سنٹنس کیا تھا؟ ذاكرت نقالي ممتلئة، ذاكرت ممتلئة، ذاكرت نقالي، ذاكرت نقالي ممتلئة، ممتلئة. نعم. وممكن نقول يعني اس کا مطلب ہے ہم ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ذاكرت نقالي متروسة، انترست، انترست يعني فل ہو گئی ہے، ذاكرت نقالي ممتلئة، اور ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ذاکرت نقالی متروسہ.
ما في مساحة في الذاكرة، يعني سبيس نہیں ہے میموری میں. فون کا جواب دو. فون کا جواب دو. اجب على الاتصال، یہ تو عربی میں کہتے ہیں نا، کویتی میں کہتے ہیں رد على الاتصال. رد على الاتصال. رد على الاتصال. نعم رد على الاتصال. ابھی ویسے کافی ساری ڈیٹیل ہے موبائل کی، تو ہم نیکسٹ ویڈیو میں کنٹینیو کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. فی امان اللہ. نستودعکم اللہ. فی رعایت اللہ.